मकसद इनको इनकी तरबियत करो, वो तरबियत बोलेगी, वो तरबियत रंग लाएगी। वो लिखा एक बुजुर्ग थे, वो अपनी बच्ची को साथ लिया और मछलियां पकड़ने चले गए। एक अब्बू थे, वो मेरे वर्गे अब्बू नहीं, कोई बिल्कुल कोई गल का पता ही नहीं है। अब तो हजरत ऐसे अब्बू नायाब हैं जो सुबह सारे घर को उठा के फजर पढ़ाएं, बच्चे स्कूल, अब्बू काम पे। और जब अब्बू रात को काम से घर आए, सबसे पहले आके बच्चों को यही पूछें, बेटा फजर पढ़ के गए सा? मेरे बच्चों बताओ जोहर असर मगरब इशा पूरी हैं? नहीं। अब अब्बू आके पूछता है कि जी वो पुत्र अकेडमी गया सा? और पुत्र नमाज सुबह तेरी अकेडमी ने की तेरे काम आना है? अल्लाह के जिक्र के बगैर अकेडमी क्या तेरे काम आएगी? तिलावत कुरान करीम और दुरूद के बगैर तेरी अकेडमी तुझे क्या देगी? हैं? कुछ नहीं होगा हजरत। मैं फिर कुरान कह रहा हूं, ये जितने हालात बिगड़े पड़े हैं, वक्री बात है हजरत, कुरान है ही कोई नहीं है। अब मैं हूं लगा हजरत अपने टेढ़ तू कपड़ा चुकने हजरत, आप पे तो बाद में गिला, पहले गिला तो एथे वे हजरत। हमने अपनी स्टेजों से कुरान निकाल दिया हजरत। किधर है जी हमारी स्टेजों पे कुरान? बिल्कुल शुरू में एक तिलावत होती है हजरत, और मुझे वो भी खत्म होती नजर आ रही है। जैसे हमद खत्म हो गई, मुझे अब ये भी खत्म होती नजर आ रही है। एक तिलावत होती है, फिर उसके बाद शेर व शायरी है। कुरान और हदीस पाक का मफहूम है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया तुम्हारी महफिलों में से सबसे बेहतरीन महफिल वो है जिसमें हर चीज पे कुरान गालिब हो। लेकिन इतने गालिब की होना, इतने गायब है। इतने अल्लाह हजरत, हम स्टेज वालों की ड्यूटी थी, हम इनको इतना कुरान पढ़ पढ़ के दिखाते ताकि ये भी अपने घरों में जाके कुरान। इकबाल ने ये तो नहीं कहा था कि वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में नात खां होकर या नातें पढ़ के, पर मैं वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में मुसलमान होकर, तुम खार हुए तार के कुरान होकर। लेकिन कुरान ये सिर्फ सुनाने को रह गया कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने अर्ज की, हुजूर क्या थी इब्तिदा आपकी मुशक्कत की, आपके मुजाहिदों की? फरमाया अब्दुल कादिर ने लगातार 14 साल हर रात एक टांग पे खड़े होकर एक कुरान पढ़ा है। ये सिर्फ सुनने सुनाने को रह गया। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के लिए लिखा, रोज एक कुरान तिलावत करते, और जब खत्म होता ना मिनल जिन्नति वन नास, तो आवाज आती है मोइनुद्दीन तेरा पढ़िया सानू कबूल। लेकिन दुख ये है उम्मत को मोइनुद्दीन की कवाली तो याद है, मोइनुद्दीन का रोजे कुरान पढ़ना भूल गया। कवाली है, कुरान तो फिर की होना है, लगे रहो। वो जो मैं कह रहा था ना इबलीस की मजलिस शूरा, उदा हजरत एक बड़ा मजेदार शेर है। वो मसलन शैतान ने हजरत वो मीटिंग बुलवाई हजरत है, वो सारे ने दसो भाई की हो रहा है अजकल, मुसलमान की काम कर रहे हैं? उन्होंने कहा जी बड़ा काम हो रहा है। उन्होंने कहा की? उन्होंने कहा पिछली रबीउल अव्वल ते 1000 पाउंड का केक सी ते ऐतकी पाउंड वधाण की तैयारी च ने। उन्होंने कहा जाओ डरा ही छड़िया जे, मैं पता नहीं की करन लगे ने ते वधाण दे उन्होंने। मैं और को तलवारां शलवारां तेज करन लग पे ने, कोई जात का प्रोग्राम बन गया। केक कटन दो, बल्कि इनके दिल में डालो कि हर साल पाउंड बढ़ाना है, क्योंकि इनके बड़े केक काटने वाले नहीं थे, वो गर्दने काटने और कटवाने वाले थे। रह गए केकां जोगे सारे ला के रखे इस पासे, इनको लगा के रखो, इनके दिल में ये बात डालो कि बड़ा सोना काम है हजरत, हर साल हजरत बताओ हजरत। मैं तू डराए चढ़े और पता नहीं की करने लगे नहीं हजरत, है तूने तो डरा दिया कि पता नहीं हो रहा क्या कर दिया इन्होंने, है वो। अब चलो बात लंबी हो जाएगी। वो लिखे हजरत जी सारियां सुन सुना के ना फिर शैतान बोले हजरत जी वड्डा इबलीस बिग डेविल, और पता है वो क्या कहता है? उसने भी कहता है जानता हूं मैं ये उम्मत हामिले कुरान नहीं। वो इन्हों को की डरांदे हो मैनू, ये तो कुरान ही छड़। हाँ। वो इनसे क्या डराते हो मुझे? इनके केकों से डराते हो मुझे? जानता हूं मैं ये उम्मत हामिले कुरान नहीं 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 नहीं। वो इनको कुरान पढ़ना कोई नहीं आता,
इनको कुरान खोले जमाने हो गए, ये मेरा क्या बिगाड़ेंगे? आके उस दिन मुझे इनसे डराना जिस दिन इनके एक हाथ में कुरान होगा और एक हाथ में इनके नबी का तरीका होगा। फिर इन्हों का कुछ करांगे हजरत, लगे रहन दो इन्होंने अपनी अपनी खेड़ा। जानता हूं मैं ये उम्मत हामिले कुरान। और हजरत जी जनाब सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला लिखा बड़ा सोहना कुरान शरीफ। मैं स्पेशल नौजवान बड़ा सोहना कुरान शरीफ पढ़ते सन। लिखा है कि ये पढ़ रहे थे मस्जिद नबवी शरीफ में, नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए। अब इनको नहीं पता कि नबी पाक पीछे खड़े मेरा कुरान ये पढ़ रहे हैं हजरत, अपनी मुंह लगे हुए हैं। वल फज्रि वलयालिन अश्र वश्शफ़इ वल वत्र वल्लैलि इज़ा यसर हल फी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिज्र अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुक बिआद इरम ज़ातिल इमाद التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. میں کی پڑھنا تھے جناب نے کی پڑھے آئے گا. نبی علیہ السلام سن رہے ہیں. یہ لکھا جب تلاوت کر کے اٹھے نا پیچھے نبی علیہ السلام کھڑے. اس سے پہلے کہ یہ کچھ کلام کرتے نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو موسیٰ تو کڈا سونا قرآن پڑھے ہے. پتہ کیا عرض کرتے ہیں محبوب آپ سن رہے تھے میرا پڑھنا؟ فرمایا ہاں ابو موسیٰ سن رہا تھا. عرض کر لگے محبوب مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، اگر پتہ ہوتا اور سونا کر کے پڑھتا ہے. لیکن آج قرآن باریاں تھی، آج قرآن آج قرآن رہ گیا ووٹیاں ٹورن رہی ہے بس، باقی قرآن کچھ بھی نہیں. تو پھر کیا کہتا ہے جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن ہے وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دی. اس لیے حضرت بات بڑھانی نہیں ہے، عرض ہی کر سکنے جن ابو بیٹھے نے تربیت. بزرگوں نے بچی کو لیا مچھلیاں پکڑنے چلے گئے. وہ مچھلی پکڑتے پکڑ کے بچی کو دیتے، وہ پھر مچھلی پکڑنے میں لگ جائے. اب وہ کیا کرتی مچھلی کو دیکھ کے نا واپس دریا میں، ان کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے. جب سورج اوپر آ گیا دوپہر گرم ہو گئی، اب سورج کی گرمی برداشت نہیں ہو رہی. انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور اپنی بچی کو کہتے ہیں بیٹا دکھا کتنی مچھلیاں ہوئیں. وہ آگے سے عرض کرتی بابا مچھلیاں تو کوئی نہیں. کہا میں نے اتنی پکڑ کے دی میں نے دریا میں واپس پھینک دی. کہنے لگے بیٹا میں نے دریا میں پھینکنے کو دی تھی. میں نے تو پھینک دی. وجہ ہے یہ تربیت. وہ پتہ کیا عرض کرتی ہے بابا آپ روز صبح بٹھا کے ہمیں نہیں بتاتے کہ بیٹا اللہ کے ذکر سے کبھی غافل نہ ہونا. وہی مچھلی جال میں پھنستی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتی ہے. اتنا ہی پھنس گئی ہیں نا ساریاں مچھیاں جال چ، IMF دے جال چ، ورلڈ بینک دے جال چ. بھئی قرآن ہے نا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. فرمایا جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے. سیانے بیٹھے ہو سارے، جس کی معیشت اللہ تنگ کریں ٹھیک کر لے گا کوئی؟ میں حضرت کوئی سیاسی کٹا نہیں کھولنے لگا، میں ان بچوں کی آنکھیں کھولنے لگا ہوں. میں وہ بولنے لگا ہوں جو آپ کی زبان سے سنا. جی وہ فلاں ٹھیک کر لے گا، اس کے پاس ڈگریاں ہیں، وہ ماہر معاشیات ہے، اس نے باہر جا بھی یہ کی ہے. میں کہتا ہوں اوے اسد عمر چھوڑ کے کوئی سپر ڈوپر اسد عمر لے آؤ، اس سے بھی ٹھیک نہیں ہوگی. اسحاق ڈار چھوڑ کے کوئی سپر ڈوپر اسحاق ڈار لے آؤ، اس سے بھی ٹھیک نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ جس کی معیشت وہ تنگ کر دے. اسد عمر اسحاق ڈار کیا کر لیں گے؟
وہ کیا کر لیں گے حضرت؟ یہ بالکل آپ کی امیدیں بے تکی امیدیں ہیں بھائی، نہ لگاؤ، اس سے توبہ کرو، اس سے معافی مانگو، یہ کسی سے ٹھیک نہیں ہوگی حضرت. کیونکہ میاں صاحب کیا کہتے ہیں، جے او بیلی سب جگ بیلی تے ان بیلی بیلی، جو نہیں بیلی تے پائی کوئی نہیں بیلی بولی ہے، تو جو مرضی پہ کر جا. اس لیے حضرت یہ کسی سے ٹھیک نہیں ہونی، یہ اتھوں ٹھیک ہونی ہے. وہ بابا آپ نہیں کہتے کہ جو مچھلی وہی پھنستی ہے جال میں جو اللہ کے ذکر سے. بابا آپ روز نہیں ہمیں بتاتے بیٹا اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہونا. اسی درخت پہ آری یا کلہاڑا چلتا ہے جو اللہ کی یاد سے. جنہیں کھلوتے ہی نہیں نا رستے میں ویک کے آیا یہ ذکر کرن دے نے تاں ہی کھلوتے. جدن ایک بھی غافل ہویا اللہ تاڑے جو کسی دے دل چ پا دے گا بالن دی لوڑ ہے بڑھو. میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ یہ تاں ہی کھلوتے نے کہ یہ دا نام جس دن کو غافل ہویا اللہ تم میں سے کسی کے دل میں ڈالے گا بالن چاہیے وڈو ہے بالن انشاءاللہ نہیں غافل ہو گئے. اور میں کہا کرتا ہوں قربان جاواں جو غافل ہوا ختم. ویکھ لو ایتھے ویلے پلن ڈے ویلے پلن ڈے باقی کسی کو کوئی مہلت نہیں ہے ختم. بابا آپ نہیں کہتے اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. بابا آپ نہیں کہتے اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا وہی پرندہ شکاری کے جال میں پھنستا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو. انہوں نے کہا بیٹا ٹھیک ہے مچھلیاں کو چھوڑ چھڑیاں. وہ بچی عرض کرتی بابا جب آپ مچھلی پکڑ کے مجھے دیتے تھے نا میں سمجھ جاتی تھی آج اس نے اللہ کا ذکر نہیں کیا اسی لیے جال میں پھنسی ہے. کہا بیٹا ایتھو تک بھی ٹھیک ہے مچھلیاں کیوں چھوڑ چھڑیاں. وہ عرض کرتی ہے بابا اس لیے پھینک دی ہم نے نہیں کھانی غافل مچھلیاں کہیں غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں. لیکن ہم نے اپنے بچوں کو ایسا کچھ بھی نہیں سکھایا. ہم نے اپنے بچوں کو ایسا کچھ بھی نہیں سکھایا ہے. اس لیے حضرت اللہ آپ سب کو سلامت و باکرامت رکھے. محنت کرو یار مومن بنیے. اندر بھی چنڈیاں باہر بھی چنڈیاں اندر بھی باہر بھی لیٹا. یہ اصل میں ادھر ہی کیمرے لگے ہیں بات کرتے اصل میں ڈر بھی بڑا آتا ہے. یہ ساگر صدیقی کا بڑا زبردست شعر ہے. پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا معبدوں کے چراغوں کو بجھا دو معبدوں کے چراغوں کو بجھا دو کہ ابھی قلب انسان میں اندھیرا ہے. نیرا کپ نیرا اندر کپ پتر اندر لیٹ اندر لڑیاں اور قادیاں لڑیاں. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے. انہوں نے نا دیاں لڑیاں لا اندر ہیں. محمد محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا میں آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی ہے. آئیے لڑیاں ان لوڑے حضرت اسی بہت پیچھے رہ گئے ہیں. پتہ نہیں حضرت جی قوم نے کیڑی ٹھنڈی سردائی پی لئی ہے خشکاش والی حضرت جی سو ہی گئی قوم ساری. کوئی کسی کو کچھ نہیں ہوتا. میں یہی کہہ کے بس کر دینا یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. جگر سے وہی تیر پھر کار کر تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر میری ناؤ گرداب سے پار کر یہ ثابت ہے تو اس کو سیار کر وما علینا الا البلاغ المبین.